फैमिलीज़ के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है अपनी कोडिपेंडेंस से निजात पाना। कोडिपेंडेंस यानी जो रोगी हो गए थे अपने मरीज़ के पीछे, कभी ये फ़िक्र आपके मुंह से निकला कि रोगी हो गए हैं इसके पीछे? ये जो कोडिपेंडेंस से रिकवरी है ये बहुत इम्पॉर्टेंट है और ये फैमिलीज़ को इसलिए आना पड़ता है। शुरू में हम उनको ज़्यादा खुल के ये बात नहीं कहते कि आपको भी ज़रूरत है, कहते कि ऐसी पागल है कोई, मतलब वो फ़ौरन उनको लगता है साडा कोई कसूर है, असी कुछ कीता है। जब हम उन्हें कहते हैं ना कि आपने आना है तो कहते हैं साडा तो कोई कसूर नहीं डॉक्टर साहब, मैंने आप ही कीता है। और ये बात 100% दुरुस्त है, 100% दुरुस्त है कि घर वालों का कोई कसूर नहीं होता। अगर टफ़ लव के प्रिंसिपल्स को देखा जाए तो नशे की बीमारी की जड़ें मुआशरे में होती हैं और वहीं से हमारे बच्चे ये सारे काम सीखते हैं। बच्चे कोई बुरे काम घर से नहीं सीखते, घर में बच्चे कोई बुरी बातें नहीं सीखते, बुरी बातें सीखते हैं बाहर मुआशरे में, जहाँ वो दूसरे लोगों के बच्चों के साथ बैठते हैं या दूसरे लोगों से इंटरेक्ट करते हैं या स्कूल में, यूनिवर्सिटी में, इधर उधर मुआशरे में से सीखते हैं बुरी चीज़ें। लेकिन जब बच्चे बुरी चीज़ें सीख लेते हैं और नशा करने लगते हैं और पुठे कामों में पड़ जाते हैं तो घर वाले उन्हें रोकते हैं और वो बाज नहीं आते। तो इस टस्सल में घर वाले रोगी हो जाते हैं कि घर वाले उनका पीछा कर रहे होते हैं और वो अपनी मोहब्बत की वजह से ऐसा कर रहे होते हैं। वो उन्हें संवारने की कोशिश कर रहे होते हैं, सुधारने की कोशिश कर रहे होते हैं। उसके लिए कभी वो प्यार से कहते हैं, कभी वो गुस्से से कहते हैं, कभी वो डंडा उठा लेते हैं, कभी वो धक्के देते हैं, कभी सीने से लगाते हैं, कभी इनाम का लालच देते हैं, कभी सजा की बात करते हैं। तो वो टोटके इस्तेमाल कर रहे होते हैं कि किसी तरीके से हमारे बच्चे ठीक हो जाएं। और बच्चे इस बात का बड़ा बुरा मना रहे होते हैं कि आप हमें क्यों पूछते हैं कि कहाँ जा रहे हो, आप पैसे कढ़ो, तुहाडा काम है पैसे दो। पेरेंट्स को बताना चाहूँगा कि जब वो आते हैं तो कोडिपेंडेंस होती है और ये तोहफ़ा उनको यहाँ से हासिल करना चाहिए कि वो अपनी कोडिपेंडेंस की बीमारी से या रोगीपन से निकल जाए। देखिए, कोडिपेंडेंस की बीमारी बड़ी सिंपल है, मैं आपको समझा देता हूँ, बड़ी आराम से समझ जाएंगे कि एक बंदा है जिसको डायबिटीज़ है और वो डॉक्टर के पास जाता है और डॉक्टर उसको कहता है कि तुमने मीठी चीज़ें नहीं खानी, पर उसको मीठी चीज़ें बड़ी मज़ेदार लगती हैं। वो कहता है आई लव स्वीट्स। जैसे कई दफ़ा हमारे पेशेंट कहते हैं अल्कोहल के बारे में कि डॉक्टर साहब आप क्या हमें कह रहे हैं, बट आई लव अल्कोहल। अच्छा, इसका रूल ये है कोडिपेंडेंस का कि अगर आप किसी चीज़ को लव करते हैं और वो वापस आपको लव नहीं करती तो ये कोडिपेंडेंस है आपकी। यानी अगर आप मोहब्बत करते हैं मिठाई से और मिठाई आपका बेड़ा गर्क करती है तो समझिए आप मिठाई के साथ कोडिपेंडेंट है। यानी अगर आप मोहब्बत करते हैं, मिसाल के तौर पर आप मोहब्बत करते हैं किसी खाने वाली चीज़ से पर वो वापस आपसे मोहब्बत नहीं करती, तो एक तो यहाँ ये बात भी आप समझ लें कि आप सिर्फ वो चीज़ें खाएंगे, यानी आप सिर्फ उन चीज़ों से मोहब्बत करना जारी रखेंगे जो चीज़ें वापसी में आपसे भी मोहब्बत करें। मिसाल के तौर पर अगर आप दाल खाते हैं और दाल से मोहब्बत करते हैं और दाल से मोहब्बत के अलावा सैलड से मोहब्बत करते हैं और वापस में दाल भी आपसे मोहब्बत करती है, यानी आपको नुकसान नहीं देती, तो फिर ये एक हेल्दी रिलेशनशिप है। अदरवाइज़ ये कोडिपेंडेंट रिलेशनशिप है। अगर आप मटन कढ़ाई खाना पसंद करते हैं और उसके बाद आप बिस्तर पे लेट जाते हैं, आपसे कामकाज नहीं किया जाता या आपको कॉफ़ी पीनी पड़ती है काम करने के लिए, तो इसका मतलब है कि यू लव मटन कढ़ाई बट मटन कढ़ाई डजंट लव यू। अगर आप कोई चीज़ खाते हैं और आप उससे मोहब्बत करते हैं और वापसी में वो चीज़ भी मोहब्बत करती है आपसे, नुकसान नहीं देती, तो ये हेल्दी रिलेशनशिप है। अगर आप मिठाई खाते हैं बड़ी प्यार से और मिठाई आपको नुकसान देती है बड़े गुस्से से, तो ये कोडिपेंडेंट रिलेशनशिप है। अब इसको अप्लाई करें औलाद पे कि अगर आप औलाद से मोहब्बत करते हैं और वापसी में औलाद आपसे मोहब्बत नहीं करती पर आप करी जाते हैं और औलाद नहीं करती,
تو یہ کو ڈپینڈنٹ ریلیشن شپ ہے، یعنی ون وے محبت جو ہے، جو آپ کرتے ہیں پر دوسرا آپ سے محبت میں جواب نہیں دیتا، تو یہ ون وے محبت جو ہے اس کو کو ڈپینڈنس کہتے ہیں، یا روگی ہونا کہتے ہیں، یا پریم روگ کہتے ہیں، یا روگ کہتے ہیں۔ ماں باپ محبت کرنا قطعی نہ چھوڑیں، یہ ہم نے کبھی نہیں کہا، پر بچوں کو محبت کرنا تو سکھا دیں۔ دو ہی کام ہو سکتے ہیں۔ اچھا، نارملی والدین زیادہ تر جو میجورٹی ہے پھر وہ محبت کرنا چھوڑ دیتے ہیں، آپ کو پتہ ہے اس بات کا؟ میجورٹی جو ہے یعنی 80% والدین اپنے نشے کے مریضوں سے محبت کرنا پھر بلاخر چھوڑ دیتے ہیں، اور وہ اسٹریٹ پہ آ جاتے ہیں یا گھر سے دور چلے جاتے ہیں، کیونکہ ڈرگ ایڈکشن ہوم لیسنس کا روٹ بھی ہے۔ ایک روٹ ہے ڈرگ ایڈکشن جس میں ہوم لیس ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں، اور دنیا میں ہوم لیس ہونے کی جتنی بھی وجوہات ہیں ان میں وجہ نمبر 1 کیا ہے؟ ڈرگ ایڈکشن۔ یہ ہوم لیس ہونے کی سب سے بڑی وجہ ہے، اور 80% والدین اپنے ان بچوں سے جو نشہ کرتے ہیں محبت کرنا چھوڑ دیتے ہیں، اور ان کے ساتھ ان کا جو ریلیشن شپ ہے وہ ڈسٹنٹ ہو جاتا ہے۔ آپ کا کیا حال ہے کہ یہ 80% والدین اپنے بچوں کے علاج میں کبھی حصہ لیتے ہیں؟ نہیں لیتے، کبھی بھی نہیں لیتے۔ وہ قطعی طور پہ ان کے علاج کی کوئی کوشش نہیں کرتے۔ وہ ان کو کہتے ہیں کہ اگر نشہ کرنا ہے تو اے تھوڑا رستہ تے اے ساڈا رستہ۔ 16% وہ ہیں جو چھوٹی موٹی کوششیں کرتے ہیں، اور اگر کوششوں سے کام بن جائے تو ٹھیک، نہیں کام بنے تو وہ بھی چھوڑ دیتے ہیں۔ کتنے ہو گئے؟ 96%۔ 4% لوگ وہ ہیں جو اپنے ان بچوں سے جو نشے کی بیماری میں مبتلا ہوتے ہیں محبت جاری رکھتے ہیں اور روگی ہو جاتے ہیں۔ اب ان کو ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ جڑے تھوڑے بہت 4% نے، یہ آپ لوگ ہیں، یہ جو تھوڑے بہت 4% ہیں جو محبت کرتے ہیں، اب ان کو ہم اگر یہ کہیں کہ تسی بھی محبت کرنی چھاڑ دیو، گل مکاؤ۔ آپ کا محبت کرنا اور واپسی میں آپ کے بچے کا محبت نہ کرنا، یہ کو ڈپینڈنس ہے، یہ روگی ہونا ہے۔ تو اب اس میں یہ کہنا تو مناسب بات نہیں ہے کہ جناب آپ 4% لوگ جو محبت کرتے ہیں تو آپ محبت کرنا چھڈو، انہوں نے بھی سڑکاں تے بھیجو مرن جا کے۔ تو دوسرا حل کیا ہے کہ وہ اپنی اولاد کو واپسی میں محبت کرنا سکھا دیں، انہیں تحریک دیں، انہیں ابھاریں کہ دیکھو ہم تم سے محبت کرتے ہیں، وہ اس طرح کرتے ہیں تو تم ہم سے بھی اس طرح محبت کرو۔ اور یہاں جب والدین آتے ہیں تو ٹف لو پروگرام میں ہم ان کو یہی سکھا رہے ہوتے ہیں کہ جو محبت آپ اپنے بچوں سے کر رہے ہیں وہ جاری رکھیں، پر واپسی میں ان کو بھی محبت کرنا سکھا دیں، تاکہ یہ جو ون وے ٹریفک ہے محبت کی، یہ جو آپ کو نقصان دیتی ہے، یہ جو آپ کو روگی بنا دیتی ہے، اور ڈائبٹیز میں مبتلا ہو جاتے ہیں آپ، اور بلڈ پریشر میں اور دل کی بیماری میں، تو اپنے آپ کو بھی بچائیں، ان کو بھی بچائیں۔ تو یہ جو ریکوری فرام کو ڈپینڈنس ہے، اس کی آپ کو سمجھ میں آ گئی کہ یہ کیا ہے، کہ ہم آپ کو سکھاتے ہیں کہ کیسے اپنے ان بچوں کو واپس اپنے آپ سے محبت کرنا سکھا دیں، جو بچپن میں یہ کبھی کرتے تھے اور اب بھول گئے ہیں نشے کی بیماری میں۔ اس محبت کو یہ ریسیپروکیٹ نہیں کر رہے، واپسی نہیں کر رہے، تو یہ واپسی کرنے لگیں۔ اور یہ 100 دن میں آپ نے سیکھنا ہوتا ہے ٹف لو پروگرام کے ذریعے، کہ جو پروگرام ان بچوں کے اندر وہ تحریک پیدا کرتا ہے کہ جس طرح ہمارے والدین محبت کرتے ہیں تو ہم بھی ان سے محبت کریں۔ اور یہ کام 100 دن جب اندر رہتے ہیں تو شد و مد سے کیا جاتا ہے، اور پھر یہی کام جاری رکھا جاتا ہے جب 100 دن باہر کے ہوتے ہیں۔ اور الٹیمیٹلی اگر آپ کا بچہ نشے سے بھی نجات حاصل کر لیتا ہے اور واپس آپ سے محبت کرنے لگتا ہے، تو اصل تو فائدہ یہ ہے نا، اگر وہ اپنے نشے سے نجات حاصل کر لے اور آپ سے محبت کرنا نہیں سیکھتا تو تہاڈی شاپنگ تو کوئی نہ ہوئی نا، پھر تہاڈی شاپنگ تو ہے نا کہ یہ آپ کے ساتھ واپس محبت کرنا سیکھ لیں۔
لیکن ویسے پنجابی کی ایک مثال بھی شاید آپ نے کبھی سنی ہو, پتر تے کپتر بن جاندے نے, ماپے کپاتے نہیں بنتے. کیا مطلب ہوا اس کا کہ پتر تے کپتر بن جاندے نے پر ماپے کپاپے نہیں بنتے. اس کا مطلب یہ ہے کہ پتر تے پیڑے ہو سکتے ہیں نا, اور ماں باپ تے پیڑے نہیں نہ ہو سکتے. تو یہ بات واقعی ٹھیک ہے, لیکن ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جڑے پتر مطلب محبت کرنا چھوڑ گئے ہیں, آپ محبت کرتے رہیں, پر ان کو واپسی میں بتائیں کہ بیٹا دیکھو یہ واپسی بھی کوئی چیز ہوتی ہے. شراب نوشی کی وجہ کردار کی خرابی نہیں, موڈ کی خرابی ہے. شراب نوشی کبھی بھی نشے کی بیماری میں بدل سکتی ہے. نشے کی بیماری ہر سٹیج پر قابل علاج ہے. مدد حاصل کیجیے, کیونکہ وہ ایسا نہیں کرے گا. ولنگ ویز سے مدد حاصل کیجیے, کہیں سے بھی مدد حاصل کیجیے, لیکن فوری مدد حاصل کیجیے. جس معجزے کے انتظار میں آپ نے بہت دیر کر دی, اب وہ دستک دے رہا ہے. مدد حاصل کیجیے, مدد حاصل کیجیے, مدد حاصل کیجیے.